बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोफेसर आसिफ अली मुगल और मैं आपको अपने चैनल राजी एजुकेशन इनसाइडर में खुशामदीद कहता हूं। राजी एजुकेशन इनसाइडर चैनल के सेगमेंट सब्जेक्ट ट्यूटोरियल में आज मेरा जो सब्जेक्ट है उसका नाम है इंट्रोडक्शन टू बिजनेस, और इसके अंदर जो टॉपिक है मेरा वो है व्हाट इज बिजनेस और व्हाट आर इट्स टाइप्स। कारोबार क्या होता है और इसकी कितनी इकसाम में आगे वर्किंग होती है, तो ये आज मैं आपसे इंशाअल्लाह शेयर करूंगा जी। तो आज का टॉपिक है व्हाट इज बिजनेस और इट्स टाइप्स। पहले हम बात करते हैं व्हाट इज बिजनेस, कारोबार क्या होता है। एनी एक्टिविटी व्हिच इज अंडरटेकन बाय ह्यूमंस फॉर द पर्पस ऑफ अर्निंग प्रॉफिट इज कॉल्ड बिजनेस। कोई भी ऐसा काम जो कोई आदमी इस मकसद के लिए करता है कि उसको मुनाफा हासिल हो, उसे हम कारोबार कहते हैं। कोई भी ऐसा काम, मतलब इसकी कोई ख़ास शक्ल नहीं है, कोई भी मसरूफियत उसकी, कोई भी उसका ऐसा पहलू, कोई काम जिसका मकसद जो है वो सिर्फ मुनाफा कमाना हो, उसे हम कारोबार कहते हैं। जैसे एक आदमी फ़र्ज़ करें चाय बनाता है, वो मतलब टी स्टॉल बनाता है वो, और उसका मकसद है कारोबार में मुनाफा कमाना है बस, तो वो उसका कारोबार है। एक आदमी अखबार बेचता है, उसका मकसद जो है वो अखबार बेचने के जरिए अपना रोजगार चलाना है, अपनी इनकम को, अपने पैसे कमाना है, तो उसका कारोबार है। ये फिर आगे कारोबार की इकसाम बन जाती हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। चाय बनाने वाला, अखबार बेचने वाला, एक डॉक्टर, एक टेलर, ये सारे जो आदमी काम करते हैं, मतलब जिनका मकसद सिर्फ नफा कमाना हो, इसे हम कारोबार कहते हैं। अब ये जो मैं यहाँ पे बार बार ये बात कर रहा हूँ कि कोई भी ऐसा काम जिसका मकसद नफा कमाना हो उसे बिजनेस कहते हैं। लेकिन नफा कमाना जरूरी नहीं है, मतलब कि माइंड जो है बिजनेसमैन का वो नफा कमाना ही हो, उसके अलावा और भी बहुत सारी वजूहत हो सकती है। जैसे इसमें पहला पॉइंट है इन्वेस्टमेंट, सरमायाकारी का। देखिए, कारोबार करने का सबसे बड़ा फायदा ये होता है बंदे को कि उसके पास जो रकम पड़ी हुई है, उसने कुछ बचत की हुई है, कुछ सेव की हुई है, जब वो कारोबार शुरू करता है नफा कमाने के लिए, तो उसकी वो रकम इस्तेमाल में आ जाती है। वो बैंकों से भी कर्जा हासिल करता है, अपने दोस्तों से, अजीजों से भी रकम हासिल कर लेता है, कुछ ना कुछ मतलब अपने पास रकम इकट्ठी कर लेता है। तो कारोबार का सबसे जो मेन इसका जो मकसद होता है ना, वो ये कि उसमें रकम जो सेविंग पड़ी होती है ना, मतलब किसी काम में नहीं आ रही होती, गर्दिश हो जाती है सरमाए की कारोबार के जरिए, पैसा जो है वो ब्लॉक नहीं होता। तो ये इन्वेस्टमेंट, सरमायाकारी भी इसका मकसद होता है कारोबार का, कि नफा कमाने के अलावा इस मकसद के लिए भी हम कह सकते हैं कारोबार करना चाहिए। इसके बाद दूसरी इसमें बात है डेवलपमेंट ऑफ प्रोडक्ट्स, अशिया की पैदावार। देखिए, जब एक आदमी कोई काम करता है, अपनी रकमों को इस्तेमाल करता है किसी भी शक्ल के अंदर, तो जाहिर बात है उसके अंदर चीज़ों की प्रोडक्शन होती है, नई चीज़ें बनती हैं। वो लोग जो हुनरमंद होते हैं लेकिन उनको मौके नहीं मिल रहे होते, उनके पास पैसा नहीं होता, सरमाया नहीं होता कि वो अपने हुनर को आगे दिखा सकें। लेकिन जब एक आदमी अपना कारोबार शुरू करता है, अपने कुछ पैसे जो उसके पास होते हैं, बैंक से कर्ज लेता है, दोस्तों से लेता है, किसी से भी कर्ज लेता है, तो वो अपने हुनर के जरिए कोई ना कोई चीज़ नहीं बना लेता है, कुछ ना कुछ चीज़ें पैदा कर लेता है, जिससे मुल्क का फायदा होता है, सोसाइटी का फायदा होता है। इसके बाद तीसरी इसमें बात आ रही है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। इकोनॉमिक डेवलपमेंट मतलब मुआशी तरक्की। कारोबार करने की वजह से मुल्क की मईशत के अंदर जो है वो तरक्की होती है, पैसे का फ्लो होता है, कैश आता है जाता है, चीज़ें बनती हैं, उसमें मुख्तलिफ लोग शामिल होते हैं, तो ये भी कारोबार का एक मकसद हो सकता है। देखिए, ये वो बातें मैं कह रहा हूँ आपको कि ये मैंने लिखा था कि जो भी काम हम मुनाफा कमाने की गर्ज से करते हैं, ये बात ठीक है कि हम नफा कमाने के लिए जो काम करते हैं उसे हम कारोबार कहते हैं, लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस डेफिनेशन से निकल रही हैं। मतलब कि हमारे व्यू जो बिजनेसमैन का जो मकसद है वो इन पे भी मुश्तमिल हो सकता है, लाजमी कि नफा कमाना ही हो। इसके बाद इसमें बात थी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज की, रोजगार की फराहमी। जब एक आदमी अपने कारोबार शुरू करता है, कोई भी उसकी शक्ल हो बिजनेस की, तो उसके अंदर फिर दूसरे लोगों को रोजगार का मौका मिलता है। जब उसका कारोबार एक्सपेंड होता है, बढ़ता है, वो उसको फैलाता है, तो उसको फिर दूसरे लोगों की जरूरत पड़ती है जो उसके अंदर शामिल होकर उसकी मदद करें। तो कारोबार का ये भी है कि इसके अंदर लोगों को रोजगार की फराहमी हासिल हो जाती है। और इसके अलावा इसके अंदर जो है वो है हाई स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ, बुलंद प्यारी जिंदगी। मतलब कि ये वो बातें हैं जो कारोबार को सपोर्ट करती हैं उसके मकसद को। अकेला मुनाफा कमाना ही मकसद नहीं होता किसी बंदे का, इसके अलावा और भी बहुत सारे मकसद हो सकते हैं, जिसकी चंद एक मिसालें मैंने आपके सामने पेश की हैं। तो ये कारोबार मेरे ख्याल में आपको आइडिया हो गया होगा सारा कि कोई भी काम जो हम करते हैं नफा कमाने के लिए,
وہ اس سے نفع تو حاصل ہوتا ہی ہوتا ہے، لیکن انڈائریکٹلی اس کے یہ بھی مقاصد ہوتے ہیں جو ساتھ ساتھ ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ اب ہم نیکسٹ اس کی پڑھیں گے کاروبار کی ٹائپس، کہ ٹائپس آف بزنس، کتنی اقسام کا کاروبار ہم کر سکتے ہیں۔ تو یہ ابھی ہم نے ڈسکس کیا تھا واٹ از بزنس، کاروبار کیا ہوتا ہے۔ اب ہم اس کی بات کرتے ہیں ٹائپس کے اوپر، کہ کاروبار کی کتنی ٹائپس ہوتی ہیں۔ کاروبار کی بہت ساری ٹائپس ہیں، لیکن جو اس کی مین ٹائپس ہیں اس میں اس کو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے کاروبار کی جو ٹائپس میں آتا ہے وہ ہے مینوفیکچرنگ۔ مینوفیکچرنگ بزنس، اس کے بعد کاروبار کی جو دوسری قسم ہے وہ ہے ٹریڈنگ بزنس۔ کاروبار کی جو تیسری قسم ہے یہ ہے ایگریکلچر، زرعی کاروبار جو لوگ کرتے ہیں۔ اس پہ ہم بات کریں گے تفصیل سے، ابھی میں اس کے وہ ٹائٹل یہاں پہ لکھ رہا ہوں، ایگریکلچر بزنس۔ کاروبار کی جو چوتھی قسم ہے اسے ہم کہتے ہیں سروس بزنس، کہ جو لوگ ہمیں اپنی خدمات مہیا کرتے ہیں کاروبار کے اندر۔ اور کاروبار کی جو لاسٹ پانچویں قسم ہے وہ ہے مائننگ۔ مائننگ مطلب کان کنی، جو ہم زمین سے چیزیں حاصل کرتے ہیں، زرعی قدرتی طور پہ جو ہم نے بتایا حاصل کرتے ہیں۔ یہ کاروبار کی 5 ٹائپس ہیں۔ اس میں سب سے پہلے میں نے بات کی مینوفیکچرنگ بزنس۔ مینوفیکچرنگ بزنس از کنسرنڈ ود پروڈکشن آف گڈز۔ کاروبار کے اندر جب ایک آدمی چیزوں کو پیدا کرتا ہے، مطلب اشیاء کو را مٹیریل سے کسی فنش پروڈکٹس کے اندر تبدیل کرتا ہے، وہ اسے ہم مینوفیکچرنگ بزنس کہتے ہیں۔ مینوفیکچرنگ بزنس کا مطلب ہے جیسے ایک آدمی کپاس کو کنورٹ کرتا ہے آگے کپڑے کے اندر، اس کو مطلب اس کی شکل کو تبدیل کر دیتا ہے، تو یہ مینوفیکچرنگ بزنس کے اندر آتا ہے کام۔ جتنے بھی چیزیں مطلب جو ہم استعمال کرتے ہیں، جیسے یہ پوائنٹر ہے پکڑا ہوا ہے، تو یہ کسی چیز سے کنورٹ ہو کے اس کے اندر تبدیل ہوا ہے، تو اسے مینوفیکچرنگ بزنس کے حصے میں ہم ڈالیں گے۔ تو مینوفیکچرنگ بزنس، چیزوں کو پیدا کرنے والے آدمی کو ہم مینوفیکچرر کہتے ہیں، اس کو ہم پیدا کار کہتے ہیں، صنعت کار کہتے ہیں اردو میں۔ تو یہ مینوفیکچرنگ بزنس ہوتا ہے کاروبار کے اندر، جو آدمی اشیاء و خدمات کو پیدا کرتا ہے اور آگے پھر لوگوں کو استعمال کے لیے مہیا کرتا ہے، اسے ہم مینوفیکچرنگ بزنس کہتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری قسم ہے ٹریڈنگ بزنس کی۔ ٹریڈنگ کا مطلب ہوتا ہے تجارت اردو کے اندر۔ تجارت کا مطلب یہ ہوتا ہے ٹریڈنگ کا کہ اس کاروبار کے اندر آدمی خود چیزیں پیدا نہیں کرتا، بلکہ وہ ایک آدمی سے چیزیں خریدتا ہے اور خرید کر اس سامان کو آگے تھرڈ پرسن کو سیل کر دیتا ہے۔ وہ مطلب بیچ میں وہ مڈل مین کا رول پلے کر رہا ہوتا ہے، بنی بنائی چیز کسی سے لیتا ہے وہ، کسی کاروبار والے آدمی سے، اور اسے پھر آگے منتقل کر دیتا ہے وہ کسی اور آدمی کو منافع کے عوض، منافع اپنا کما کے، تو اسے ہم کہتے ہیں ٹریڈنگ بزنس۔ اس کے بعد تھرڈ اس کی ٹائپ ہے ایگریکلچر بزنس کی۔ دیکھیں ایگریکلچر بزنس کا مطلب ہے وہ کاروبار جو قدرتی طور پر زمین سے حاصل کیے جاتے ہیں زرعی اجناس کے ذریعے۔ جیسے ایک آدمی، اس میں کسان، ہمارے کاشتکار اس میں شامل ہوتے ہیں، وہ زرعی اجناس کے ذریعے اپنا کاروبار چلاتے ہیں، جیسے کپاس، چاول، گندم، یہ فصلیں ہوتی ہیں جن کے ذریعے وہ اپنا بزنس کرتے ہیں، ان کو پیدا کرتے ہیں، وہ زمین کے اوپر محنت کرتے ہیں اور پھر اس سے منافع حاصل کرتے ہیں۔ اس کی پیداوار کے بعد اس کو بیچ کے فروخت کرنے کے بعد جو وہ حاصل کرتے ہیں منافع، وہ ان کا کاروبار کہلاتا ہے پھر۔ تو یہ تھرڈ ٹائپ جو تھی، یہ تھی ایگریکلچر بزنس کی۔ دیکھیں دوبارہ بات کرتا ہوں، مینوفیکچرنگ بزنس جو آدمی چیزوں کو پیدا کرتا ہے، اس میں صنعت کار آتے ہیں، پیدا کار اس میں آتے ہیں لوگ جو چیزوں کو را مٹیریل کو کسی چیز میں تبدیل کر کے مشینری کے ذریعے پھر آگے فروخت کرتے ہیں، یہ مینوفیکچرنگ بزنس ہوتا ہے۔ اس کے بعد ٹریڈنگ کا مطلب ہوتا ہے تجارت۔ اس کے اندر بزنس مین ایک مڈل مین کا رول ادا کرتا ہے، ایک آدمی سے وہ چیزیں خریدتا ہے اور پھر آگے دوسرے انسان کو، دوسرے کاروبار والے آدمی کو وہ منتقل کرتا ہے، آگے فروخت کر دیتا ہے وہ، اور اس سے اپنا منافع حاصل کرتا ہے اور اپنا کاروبار چلاتا ہے۔ تیسری جو میں نے بات کی یہ ایگریکلچر بزنس کی۔ ایگریکلچر بزنس از کنسرنڈ ود پروڈکشن آف
گوڈز. مطلب ایگریکلچر کے اندر زمین سے جو ہم چیزیں حاصل کرتے ہیں, گروئنگ کراپس, ہم چیزوں کو پیدا کرتے ہیں اس کے اندر زمین کے اوپر, کپاس, گندم, چاول, یہ اس کی ایگزامپلز ہیں. اس کے ذریعے جو ہم منافع حاصل کرتے ہیں ان کو کاشت کرنے کے بعد, وہ ایگریکلچر بزنس کہلاتا ہے. اس کے بعد ہے سروسنگ بزنس. سروس کا مطلب ہوتا ہے خدمات. کوئی بھی ایسا کام جس میں ہم فزیکلی چیزیں آگے مہیا نہیں کرتے لوگوں کو, لیکن اپنی خدمات کے ذریعے ہم ان کی ہیلپ کرتے ہیں اور ان سے ہم اپنا منافع حاصل کرتے ہیں, ان سے ہم رقم وصول کرتے ہیں, معاوضہ وصول کرتے ہیں اس کے بدلے میں, وہ ہمارا منافع ہوتا ہے. اس میں سروس کا مطلب ہے جیسے ڈاکٹر, وکیل اور ٹیچر, استاد, یہ سارے جو ہوتے ہیں یہ فزیکلی کوئی چیز نہیں مہیا کر رہے ہوتے, لیکن اپنی خدمات لوگوں کو مہیا کرنے کے بعد اس سے جو معاوضہ حاصل کر رہے ہوتے ہیں, یہی ان کا کاروبار کہلاتا ہے پھر. اور لاسٹ اس میں جو میں نے بات کی ہے 5ویں نمبر پہ, وہ تھی مائننگ. مائننگ کا مطلب ہوتا ہے کانکننگ. ہم زمین سے قدرتی طور پہ جو پیدا کردہ اشیاء زمین کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو ہم نکال کے ان پہ کام کرنے کے بعد جو ہم منافع کماتے ہیں اسے ہم مائننگ کہتے ہیں. جیسے ہم زمین سے نمک حاصل کرتے ہیں اور بہت ساری معدنیات ہیں, مختلف قسم کی اس میں چیزیں آتی ہیں, پتھر اس میں آتے ہیں اور بہت ساری اس میں چیزیں آتی ہیں جو انسان زمین سے حاصل کرتا ہے اور ان پہ کام کرنے کے بعد آگے پھر لوگوں کو فروخت کرتا ہے اور اپنا اس سے منافع حاصل کرتا ہے. تو یہ اس کا بزنس کہلاتا ہے پھر مائننگ کا. یہ اوورآل 5 کاروبار کی اقسام ہے. بیسیکلی 5 اقسام میں اس کو تقسیم کیا گیا ہے جو میں نے آپ سے ڈسکس کی ہیں, مینوفیکچرنگ, ٹریڈنگ, ایگریکلچر, سروس اور مائننگ. یہ 5 اقسام میں کاروبار تقسیم ہوتا ہے. پھر کوئی بھی آدمی چاہے کوئی ایگریکلچر کے اندر کام کر رہا ہے وہ بھی بزنس ہی کہلائے گا, کوئی ٹریڈنگ کے اندر کام کر رہا ہے وہ بھی بزنس ہی کہلائے گا, لیکن وہ اس کے اندر تقسیم ہو جائے گا. اس کی کاروبار کی جو شکل ہوگی وہ ان 5 ہیڈز میں کسی نہ کسی کے اندر آ رہی ہوگی. تو یہ کاروبار کی ٹائپس ہیں جو میں نے آپ سے ڈسکس کی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ آپ کا جو بھی ٹاپک ہوگا اس کے اندر پھر ہم نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ ڈسکس شروع کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. خدا حافظ. ڈیئر اسٹوڈنٹس اینڈ ویورز, اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہمارے مزید لیکچر جو ہیں وہ آپ تک پہنچتے رہیں. اور بس شکریہ.